سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ذکر کی اس خوبصورت اور بے مثال بزم پاک کے والدینہ قادر اہتمام پر میں بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں تمام منتظمین محفل کو، بالخصوص اس خوبصورت کمیٹی کے صدر کاشف علی حیدر، رانا جہان زیب سلطان صاحب اور سرپرست اعلیٰ ڈاکٹر عبدالعوف صاحب، رانا فرید حسین چشتی صاحب اور ہر وہ فرد کہ جس نے دامِ دل میں سخنے اس خوبصورت بزم کو سجانے میں کاوشیں کی ہیں، اللہ سب کی اس محبت کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ آپ زیارت کر رہے ہیں کہ ماشاءاللہ اسٹیج پہ حضرت علامہ مولانا جعفر حسین صاحب رضی اللہ تعالی آپ بھی تشریف فرما ہیں، اور ہمارے مسلک کا ایک بہت خوبصورت نام ہے، بہت خوبصورت پہچان ہے حضرت، اور ابھی جس محبت کے ساتھ ہمارے بھائی عابد خیال صاحب سیدہ پاک کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت و محبت پیش کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ ان کو اس پہ اجر عظیم عطا فرمائے۔ بات یہ ہے کہ یہ زبان لاکھ دفعہ بھی مشک و عنبر سے دھل جائے، پھر بھی سیدہ کی شان بیان کرنے کے لائق ہو سکتی نہیں۔ تو یہ تو ہم اپنے مقدروں کو سوارتے ہیں آل نبی اولاد علی کا ذکر کر کے، ورنہ نہ ہمارے اعمال اس قابل ہیں، نہ ہمارے اجسام اس قابل ہیں، نہ ہمارے اعضاء اس قابل ہیں، نہ زبانیں اس قابل ہیں۔ بس یہ ان کا کرم ہے کہ وہ اپنے ذکر کی ڈیوٹی ہم سے لے رہے ہیں۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی اس نوکری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ اسٹیج پہ سیاسی اور سماجی رہنما بھی تشریف فرما ہیں اور مقتدر و محترم شخصیات، اگر ایک ایک کا نام لے کے محبت کا اظہار کرنا شروع کروں تو بہت وقت درکار ہے۔ اور حقیقت بات، عابد بھائی نے تو بات ختم کر دی یہ کہہ کے کہ یہ سب بھی حضور کے در کے ٹکڑوں پہ پلنے والے ہیں، اس کا انکار کوئی نہیں کر سکتا۔ ہاں جی، کیونکہ میری جھولی میں رہتے ہیں صدا ٹکڑے محمد کے، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ازل سے کھا رہا یہ جہاں ٹکڑے محمد، ارے یہ تو وہ ٹکڑے ہیں جن کے لیے اعلیٰ حضرت نے بھی بڑے ناز سے کہا کہ تیرے ٹکڑوں سے پھلے، غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ تو بہرحال اللہ تعالیٰ ہم سب کو انہی پیارے ٹکڑوں سے وابستگی اور نسبت عطا فرمائے، محبت ذوق اور شوق کے ساتھ آقا کریم کی بارگاہ میں بآواز بلند درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ میں اپنے وقت میں انشاءاللہ حاضری پیش کروں گا، کیونکہ ابھی آپ نے خوبصورت خطاب بھی سماعت کرنا ہے، جو فرمائشیں ہیں، حکم نامے ہیں کاشف بھائی کی طرف سے، ڈاکٹر صاحب کی طرف سے، انشاءاللہ میں مختصر مختصر پیش کر کے بہت جلد اپنے وقت میں انشاءاللہ حاضری مکمل کر لوں گا۔ سعید والا میں میری پیاری یہ حاضری جو ایک پیاری سی محفل ہے، اس میں یہ پہلی حاضری ہے اور نام ہی جگہ کا سید والا ہے، ماشاءاللہ، اور خوبصورت محفل جس کا ٹائٹل پنجتن پاک کی نسبت ہے۔ تو میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کی کاوشوں کو قبول فرمائے۔ آپ ذرا اونچی آواز سے حضور کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں، کوئی لفظ خاموش نہ رہے، جتنی تعداد ہے اس سے زیادہ آواز آنی چاہیے۔ ایک دفعہ ذرا گنبد خضرہ کا تصور کر کے اونچی آواز سے مل کے پیش کر لیجیے، صلی اللہ علیہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، جدا جگ پروانہ ہے، جدا جگ
परवाना जो नाम लेने लगा हूँ उस नाम पे जरा दोनों हाथ बुलंद करके फिदा हो के कहना है कि ज़हरा दा बाबा ज़हरा दा बाबा सैयदा दा बाबा ज़हरा दा बाबा सैयदा दा कोई मिसल नहीं भोलण दी ओ कोई मिसल नहीं भोलण दी चुप कर मुख चौद बदर शाशानी मुख चौद बदर शाशानी मत चमके लाट मुरानी मुख चौद बदर शाशानी मत चमके लाट मुरानी कानी जुल्फ ते मस्तानी जी कानी जुल्फ ते अकानी जुल्फ ते मस्तानी मखमूर अखीर मदबरिया इस सूरत नु मैं जाना था इस सूरत नु मैं जाना था इस सूरत नु मैं सारे दा ईमान है कि सरकार दा चेहरा वद्दो हा साडी जान है ना ईमान है ना जिन्ना पक्का यकीन है उस यकीन नाल जरा दो हाथों नु बुलंद करके कहना जान आखा इस सूरत नु मैं जाना था इस सूरत नु मैं जाना था जाना था के जाने जहाना था इस सूरत नु मैं जाना था जाना था के जाने जहाना था सच आख तेरा दिन शाना था सच आख ते ओ सच आख ते जी सच आख तेरा दिन शाना जिस शान तो शाना सब बढ़िया सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह परवरदिगार जो बंदा तेरी पाकी का जिक्र करे हाथों को बुलंद करके थकन को ना देखे सिर्फ ये देखे कि तेरा जिक्र है तेरा पाक जिक्र है मालिक जो हाथ बुलंद करके सुभान अल्लाह की सदा लगाए परवरदिगार उस वक्त तक मौत ना आए जब तक ये हाथ काबातुल्लाह की दीवार से ना लग जाए मैं देखना चाहता हूँ ये दुआ किसके हक में कबूल होती है कौन हाथों को लहरा के कहता है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह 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 सुभान अल्लाह
اجملتا ما احسنتا ما اقبلتا کتھ مگر علی علی کتھ مگر علی کتھ تیری سنا کتھ مگر گستاخ اکی کتھ جاڑیا چپ تے مہر علی اتھ جا نیو بولن دی اجے تک نہیں پڑھیا اس نے برکت واسطے ذرا مدینہ پاک دی حاضری دی نیت کر کے ایک واری ذرا اچھی آواز مل کے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک بہت خوبصورت بہت ہی پیارا کلام بہت ہی سرکار دی نعت بھی ہے تے اللہ دا ذکر بھی ہے. بہت پسند ہے انتظامیہ نو ڈاکٹر صاحب نو بالخصوص اے کلام شروع کرنا جے تے لطف آئے تے پھر ہتھاں نو چاہ کے ذرا بلند کر کے کہنا سارے نے سبحان اللہ. ہاں تیرے صدقے میں آقا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا بے دینوں نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ بل حسبی ربی جل اللہ غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ بل حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ بل حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ سمت نبی نو چہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا کر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی نو چہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا کر وہ نبی بتلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. میں دیکھتا ہوں کہ ادھر تو مٹھی میں پتھروں نے بے زبان پتھروں نے کلمہ پڑھا نا. میں دیکھتا ہوں یہاں زبان والے کتنی اونچی آواز سے کلمہ طیبہ شریف کا وہ حصہ پڑھتے ہیں جو ان پتھروں نے پڑھا. ہاتھ اٹھا کے دیکھتا ہوں کون اونچی آواز سے اس شعر کے آخر میں وہی کلمہ وہی صدا دہراتا ہے کہ آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا مٹھی سے پتھر بولا لا الہ الا اللہ بل حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ بل حسبی ربی جل اللہ غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ الف اللہ چمبے من وچ لائی ہوں
نسبت دا پانی ملے آ ہر رگے ہر جا کوئی بندہ اس گل نو سمجھ کے اے کہے نا کہ میں تے اجے تک بیعت نہیں کیتی تے او گل یاد رکھے کہ جدا کوئی پیر نہیں اودی کنڈ تے غوث پاک دا ہاتھ ہے کیونکہ غوث اعظم تے پیر ہے نا ہاں ہاں جی پیراں نو مرن والا ہوئے منگل بت نو نہیں منن والا ہوئے پیر نو منن والا ہے پیر پیر اس وجہ نال کہہ رہے ہیں کیونکہ پیر شریف دا دن حضور دی آمد دا دن ہے تو جڑا سرکار نال محبت کردا ہے تے آپ دے ولیاں نال بھی پیار کردا ہے تے بس جڑا پیر والا بیٹھا ہے وہ ایک واری ذرا پیر دے ناں تے اپنے اپنے مرشد دے ناں تے ہتھاں نوں بلند کر کے اونچی آواز نال شعر پڑھے گا میرے نال مل کے الف اللہ چمبے دی بوٹی مرشد من وچ لائی ہو الف اللہ چمبے دی بوٹی مرشد من وچ لائی ہو نفی اسبات دا پانی ملیا ہر رگے ہر جائی ہو اندر بوٹی مشک مچایا جان پھلن تے آئی ہو جیوے مرشد کامل باہت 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 جیوے رمبی چل باتی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ حسبی رمبی چل باتی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ علیہ محمد رسول دیجئے سبحان اللہ اونچی آواز سے کہہ دے سبحان اللہ نسبت والے لوگ بیٹھے ہو سارے ہے نا نسبت والے ایک فرمائش آئیے میں ضرور انشاءاللہ پیش کرتا ہوں یہ ایک دو فرمائشیں جو کہ میری حاضری کے دوران بھی اور پہلے بھی آئی ہیں اور انتظامیہ کی بھی جو حکم نامے ہیں مختصر جلدی جلدی پیش کر رہا ہوں نسبت کی بات کرنے لگا ہوں جی گل سن کے مزہ آئے پتہ لگے کہ احمد رضا قادری نے تے میری گل کی تھی ساڈی نسبت دا ذکر کیتا ہے تے ہتھاں نوں بلند کر کے سبحان اللہ کہنا گل سن کے ہاں مل جپالا دے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہنے مل جپالا دے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہنے مل جپالا دے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہنے مل جپالا دے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہنے میری آسا پالا دے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہنے مل جپالا دے لڑ لگیا میرے تو ہم پرے رہنے جڑا لگیا
لینچ پالا دے لڑ ذرا ہتھاں نو چاہ کے اچھی آواز نال سینے دا زور لا کے اقرار کرے گا میں لچ پالا دے لڑ لگیا میرے توبہ کو پرے رہندے میں لچ پالا دے لڑ لگیا میرے توبہ کو پرے کہتا ہے کہ یہ کلام جو ڈاکٹر صاحب نے فرمائش کی ہے جو پڑھنے لگا ہوں یہ کیوں پڑھتے ہو؟ پہلے وجہ سن لو پھر کلام سن لینا. علماء تشریف فرما ہے بے سند بات کرنے کی میری عادت نہیں, علماء کی صحبت الحمدللہ نصیب ہوتی ہے. میرے حضور کا فرمان عالی شان ہے, مفہوم عرض کر رہا ہوں, خوش نصیب ہے وہ شخص, ابھی سیدہ پاک کا ذکر کر رہے تھے نا عابد بھائی, خوش نصیب ہے وہ شخص جس کو دنیا میں اللہ نے اپنا گھر, اپنی سواری اور نیک بیوی عطا فرمائے. عابد بھائی آپ کی اسی سیدہ پاک والی تشریح کی جو ہے نا میں نے اس کی تائید کر دی الحمدللہ, خوبصورت حاضری آپ نے پیش کی ہے. تو میں نے آقا کی حدیث کا یہ حصہ آپ کو سنایا ہے کہ خوش نصیب ہے وہ شخص, تصدیق کر لیجئے گا, خوش نصیب ہے وہ شخص کہ جس کو دنیا میں اللہ نے اپنا گھر, اپنی سواری اور نیک بیوی عطا فرمائی. تو مجھے ڈاکٹر صاحب نے جب یہ فرمائش کی تو میں تو اس حدیث کو ذہن میں رکھ کے یہ دعا کر دیتا ہوں, مولا جس کے پاس اپنی چھت نہیں انہوں اہو جی چھت عطا فرما, اہو جی ویڑا عطا فرما کہ وہ ہر سال حضور دا میلاد سجائے اپنے گھر. میں شروع کرنا, میں دیکھنا جو بندہ سبحان اللہ کہہ دے اللہ وہ حق چ دعا قبول کر لے. ڈاکٹر صاحب کی فرمائش ہے دے ویکھنے آ کے کیڑا بندہ سبحان اللہ کہندا ہے اونچی آواز نال, مولا میرا وی گھر ہووے او تیرا رحمت دی چھاں ہووے, مولا میرا وی گھر ہووے او تیرا رحمت دی چھاں ہووے,
کون کون کردا ہے کہ ملا دے مصطفیٰ مولا میں اپنے کر سجاؤں ملا دے مصطفیٰ مولا میں اپنے کر سجاؤں حسن مولا جس کی پانچوں انگلیاں سلامت ہیں مجھے انجمن پنجتن میں آ کے سید والا میں آ کے بھی یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ کون ہے جو پنجتن کے نام پہ ان پانچ انگلیوں کو بلند کرے گا دونوں ہاتھوں کی اور ہاتھ اٹھا کے کہے گا میرے دروازے دے لکھوا پنجا پارا دانا مولا میرا صاحب میں کیوں نہ کہوں کہ میرے دروازے تے لکھیا چارا یارا دانا ہوئے مولا میرا کر ہوئے تیرا رحمت دی چھاں ہوئے میرے دروازے تے لکھیا غوثِ اعظم دانا کہہ دیں سبحان اللہ. میرے بھائی نے ایک کلام کی مجھے رخا دیا. نسبت کی بات ہے, مدینہ پاک لوگ جاتے ہیں تو یہی کہتے ہیں, اللہ کرے کہ ہمیں پھر بلاوا آئے مدینہ پاک سے اور ہم یہی کہیں کہ حال دل کی اس کو سنائے آپ کے کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے کیوں کسی کے در پہ جائے آپ کے ہوتے ہوئے حال دل اس کو سنائے
ملک سے باہر چلے جائیں، شہر سے باہر چلے جائیں تو لوگ کہتے ہیں انٹروڈیوس یور سیلف، اپنا تعارف تو کرواؤ۔ میں ایک جملے میں اپنا تعارف پیش کر دیتا ہوں، اگر آپ کا بھی یہی تعارف ہے تو ہاتھ بلند کر کے اپنا تعارف کروانا کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، سننا چاہتا ہوں مولا جو آج سید والا میں بیٹھ کے اس بات کا اقرار کرے کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں، ڈنکے کی چوٹ پہ کہے کہ ہاں میں غلام مصطفیٰ ہوں، کل محشر کا دن ہو میرا پیارا آقا اس کی طرف اشارہ کر کے کہہ دے ہاں تو میرا غلام ہے۔ میں دیکھتا ہوں کون ایسا ہے جس کا ہاتھ نیچے ہے ابھی تک، اور کون ہاتھ اٹھا کے بڑے مان سے کہتا ہے کہ میں غلام مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے، اب مجھے کیوں کر ستائیں آپ کے ہوتے ہوئے۔ سید والا میں رہنے والوں، میں یہ کیسے مان جاؤں کہ شام کے بازار میں، مرضی آپ کی، اگر یہاں پہ بھی آپ اس شعر کو ضائع کر دیں تو پھر میں کہاں جا کے شعر سناؤں گی، کون سے شہر میں جاؤں میں اگر آپ بھی نہ اس شعر پہ سبحان اللہ کہیں۔ جس کو بات سمجھ آ جائے، جو پہنچ جائے میری بات کی تہ تک، وہ سبحان اللہ کہے گا کہ میں یہ کیسے مان جاؤں کہ شام کے بازار میں چھین لے کوئی رضائے آپ کے ہوتے ہوئے، چھین لے کوئی رضائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے اپنا، حال دل جس سے کر گئے زخم دل کس کو دکھائے آپ کے ہوتے ہوئے، حال دل کس کو سنائے آپ کے اشعار میرے آقا دا حسن و جمال جو فرمائش جی، کون سا آخری شعر؟ کون غیرتا اپنا، حال دل جس سے کر گئے زخم دل کس کو دکھائے، زخم دل کس کو
زخم دل کس کو دکھائے، زخم دل کس کو دکھائے، آپ کے سنو جمال سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اور حدیث کا مفہوم سن لیں، حضور نے فرمایا مسافر کی دعا اللہ رد نہیں فرماتا، میں مسافر ہوں، میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں مولا جو محبت کے ساتھ چہرہ بددعا کی بات سن کے کہے سبحان اللہ، کنجوسی نہ کرے، بخل نہ کرے، بلکہ سخی دل بن کے ہاتھوں کو اٹھا کے کہے سبحان اللہ، مولا یہاں سے درود و سلام پڑھ کے گھر جائے، آنکھ لگے کملی والا خواب میں تشریف لے آئے۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کون ایسا ہے جو اس حسن و جمال کا ذکر سن کے ہاتھوں کو اٹھا کے کہتا ہے سبحان اللہ۔ میرے آقا دا حسن و جمال سبحان اللہ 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 نہیں سگڑے دی کوئی مثال سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ جب تک بکے نہ تھے، اب بھائی کوئی پوچھتا نہ تھا، پر آقا آپ نے خرید کر مجھے انمول کر دیا۔ کس کو خریدا تھا میرے آقا نے، کوئی بتا سکتا ہے کس کو خریدا تھا؟ کس کو، کس کو، کون؟ بلال، وہی بلال کہ جنہ کعبے دی چھت تے بھی دتی ازاں، اودی سارے غلاماں چوں بکھری شان، اودی سارے غلاماں چوں بکھری شان، جنہ کعبے دی چھت تیری دتی ازاں، اودی سارے غلاماں چوں بکھری شان بکھری شان۔ اب میں دیکھتا ہوں میرے بلال کے نام پہ کون ایسا سخی دل ہے جو ہاتھوں کو بلند کر کے کہے گا سبحان اللہ۔ وہ میرے آقا دا عاشق بلال سبحان اللہ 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 سبحان اللہ۔ امن کا میں گرو ماغ بھی جو شاہ کا گشاہ بھی، ایسا بادشاہ حسین ہے یا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے تیرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے تیرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین۔ جو حسین کو بادشاہ تسلیم کرتا ہے وہ ہاتھوں کو اٹھا کے لہرا کے کہے گا میرا بادشاہ حسین ہے تیرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے میرا حسین ہے، میرا بادشاہ حسین ہے۔ یہ بات کس قدر غصب جو کہہ گئے کوئی نبی دین کی بنا حسین ہے میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے۔ شہید کر بلا کا غم جسے بنا گوار ہے وہ بد عمل
ہے بدنصب اسی پہ بے شمار ہے. ارے دشمن ازل, ارے دشمن ازل, ارے دشمن ازل. بچوں تم مر ذرا قبر میں چل, پتا چلے گا کیا حسین ہے. ارے دشمن ازل, ارے دشمن ازل, ارے دشمن ازل. تم مر ذرا قبر میں چل, پتا چلے گا کیا حسین ہے. میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے. کرے کوئی جو غم سری کسی کی کیا مجال ہے. حسین ہر لحاظ سے جہان بے مثال ہے. یہ ہو چکا ہے فیصلہ, فیصلہ ہو گیا, سن لو, یہ ہو چکا ہے فیصلہ. نہ کوئی دوسرا حسن, نہ کوئی دوسرا حسین ہے. میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے. میری حاضری کا آخری شعر ہے, لیکن میں چاہتا ہوں جو جو حسین کو دل سے بادشاہ مانتا ہے وہ ہاتھوں کو لہرا کے حسین کے نام پہ بولے گا, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے, میرا حسین ہے میرا بادشاہ حسین ہے. جلال حیدر ضمیر انسان اسیر داور زمین کا دل آسمان کا یاور. نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے, نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے. حسین کلثوم کی رضا ہے, نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے. حسین اکبر کی نوجوانی, حسین عباس کا سراپا, حسین دجلہ کا خشک ساحل, حسین دھرتی کی آتما ہے. دونوں ہاتھ اٹھاؤ بولو, نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے, نہ پوچھ میرا مغربی جو شاہ کا نشاں نبی ایسا بادشاہ حسین ہے. حسین میرا سجدہ سکون صافی سرور سرور سے سیکھ لو, تو لفظ سوچ ہے سین باوچے. اب ان کے لفظوں کو دیکھنا ہے, پہلے سب لفظوں کا آغاز سین سے پھر واو پہنچے. سلام سجدہ سکون صافی سرور سرور سے سیکھ لو, تو پھر کہہ رہا ہوں ہر لفظ کا آغاز سین سے ہے پھر واو پھرچے. سلام سجدہ سکون ساقی سرور سرور سکین لوٹ وقار وسعت وحید وحدت وجود سے واو مس کرو, تو چمن چمن چرخے چاند چادر چنار سے چیچنا تم. ان کے حاصل پہ کر کے یک جا آب کوثر سے غسل دو, تو یہ لفظ بنتا ہے سوچ کہ فطرت کا زین کیا ہے. جب اتنے پاکیزہ لفظ ہو تو پھر یہ سوچو حسین کیا ہے. امن کا میں گرو ماغ بھی جو شاہ ہوتا ہے شاہ بھی ایسا بادشاہ حسین ہے. حسین ہے حسین ہے میرا بادشاہ. تجھے حسین کے نام کا واسطہ اٹھا دونوں ہاتھ, ہاتھ نیچے نہ رہے. شاہ حسین بادشاہ حسین, شاہ حسین بادشاہ, اسم حسین دی, اسم حسین اسم حسین دی بنا, اسم حسین اسم حسین سردار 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 سید دستی یزید حقات بلائے لا کے بنا لا الہ اسم حسین اسم حسین کس قدر حسین کس قدر
بدر خسی جو کہہ گئے موئن دی کہ دین کی پناہ حسین گئے میرا حسین گئے میرا حسین گئے میرا حسین گئے میرا بادشاہ حسین گئے. جو آخری شعر میں نے پڑھنا تھا نا, جو مجھے انتظامیہ نے کہا بھی تھا, ابھی ابھی ہم بڑا لال شہباز قلندر کرتے ہیں, بہت نام لیتے ہیں ان کا, معذرت کے ساتھ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ کون کون ہے جس کو لال شہباز قلندر کا اصل نام آتا ہے, کون ہے ایسا؟ حضرت عثمان مروندی علیہ الرحمۃ. آخری شعر پیش کر رہا ہوں, مائک سے جدا ہو جاؤں گا. آپ بھائی ساتھ دے رہے ہیں, ان کی محبت شامل حال ہے, ڈاکٹر صاحب کا حکم ہے, فرمائش ہے, جو کلام اس عرس پہ ریلیز ہوا اس کا ایک شعر, کلام تو پورا پڑھنے کا حکم دیا تھا لیکن ایک شعر. ماحول ایسا ہے, دیکھتا ہوں کون محبت کے ساتھ علی علی کی صدا لگاتا ہے. علی والا صرف علی علی بولے گا, اکو برد گدم دم علی علی, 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 اکو برد گدم دم علی علی. سخن القلندر مست مست, سخن القلندر مست مست, جلن القلندر مست مست, دم مست قلندر مست مست, دم مست قلندر مست, دم مست قلندر مست مست, دم مست قلندر مست مست, قلندر مست مست, فقیر کے سامنے کبھی سکندر نہیں آتا, فقیر کے روبرو دم مست سکندر نہیں آتا. ارے تم بات کرتے ہو مولا علی, ارے لوگوں کی سمجھ میں تو قلندر نہیں. کبیر جگہ دم دم علی علی, کبیر جگہ دم دم علی علی, سکینہ قلندر مست مست, سکینہ قلندر مست مست, جلال قلندر مست مست, دم مست قلندر مست مست, دم مست قلندر مست مست. منزل سجائے دہر میں سارا علی کا ہے, پیر نصیر الدین شاہ صاحب, منظر سجائے دہر میں سارا علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے, جس سمت دیکھتا ہو نظارہ علی کا ہے, کل کا جمال جن کے چہرے سے ہے آیا, گھوڑے پہ ہے حسین, نظارہ علی کا ہے, اور مرحب کے نیم ہے سر مقتل بڑا ہوا اٹھنے کا نہیں, کہ یہ نارا علی کا ہے, ہم فخر مست چاہنے والے علی کے ہیں, ہم فخر مست چاہنے والے علی کے ہیں, دلوں پہ سر پھجارا علی کا. کبیر قدم دم علی مقابلہ کروا لیتے ہیں, ایک طرف آپ کے ہاتھ میں مائک ہے اور یہاں سٹیج والے ہیں, سٹیج والے گنتی کے کتنے ہوں گے, 10 ہوں گے, 20 ہوں گے, 25 ہوں گے, پنڈال میں کتنے لوگ بیٹھے ہیں, سینکڑوں لوگ بیٹھے ہیں, ایک دفعہ سٹیج والے کہیں گے علی علی اور ایک دفعہ پنڈال والے کہیں گے. پہلی باری ہے سٹیج والوں کی, مقابلے میں عابد بھائی بھی شامل ہیں, مائک پاس ہے, دیکھتا ہوں کون علی علی بولتا ہے. کبیر قدم دم علی, کبیر قدم دم علی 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 علی, سخن قلندر مست مست, سخن قلندر مست مست, جلال قلندر مست مست, دم مست قلندر مست مست, دم مست قلندر مست. بولو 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 اللہ.